सूरत अल-कौसर का ये अमल है, बहुत ही ताकतवर और आजमूदा अमल है, जो आपने 3 टमाटर पर करना है। इंशाअल्लाह ताला गाड़ी, बंगला, शोहरत, इज़्ज़त, पैसा, दुनिया की हर चीज़ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाएंगे इस वजीफ़े की बरकत से। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश लोग अल्लाह वालों, आज की वीडियो बेहद आजमूदा और बड़ी ज़बरदस्त सूरत की वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। ये वजीफ़ा हम आपके लिए लेकर कोई मामूली वजीफ़ा नहीं है, बल्कि ये बहुत ही ज़्यादा ताकतवर और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल अमल है और बहुत नायाब और फ़ायदा मंद है। अल्लाह वालों, अगर आप अपनी पूरी ज़िंदगी में बस एक मरतबा इस वजीफ़े को पढ़ लेते हैं तो इंसान की ज़िंदगी की सारी परेशानियाँ, तकलीफ़ें, सारी तंगदस्तियाँ, बीमारियाँ ख़त्म हो जाती हैं, बेरोज़गारी उसके घर से ख़त्म हो जाती है, बेबरकती हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है, उसके कारोबार से बंदिशें और रुकावटें ख़त्म हो जाती हैं। और अगर इंसान के अंदर जादू और जिन्नात के असरात होते हैं या नज़र बद के असरात होते हैं तो इस वजीफ़े को सिर्फ़ एक बार ही पढ़ने से सारी की सारी रुकावटें, नज़र बद, कारोबारी बंदिश, जादू के असरात ख़त्म हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस वजीफ़े की बरकत से हर काम में कामयाबी अता फरमाते हैं। अल्लाह वालों, ये सिर्फ़ 3 टमाटर का वजीफ़ा है और आप अपनी पूरी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक बार ही इस वजीफ़े को कर लें तो इसका मोजज़ात आप ख़ुद अपनी आँखों से देखेंगे। अल्लाह वालों, इस वजीफ़े को जिस भी मकसद के लिए पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ आप अपने मकसद में ज़रूर और ज़रूर कामयाब होंगे, क्योंकि ये कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की उस मुक़द्दस सूरत का वजीफ़ा है जो अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस रब ने उतारी थी। जब उनको काफ़रों ने ज़लील किया, उनको अबतर कहा, तो उस वक़्त अपने नबी को तसल्ली देने के लिए, उनका दिल बहलाने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस सूरत को नाजिल फरमाया। अल्लाह वालों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी इल्तमास है कि वीडियो को मुकम्मल देखें। अपनी मसरूफ़ तरीन ज़िंदगी में से सिर्फ़ 10 मिनट निकाल कर अगर आप इस वीडियो को देख लेते हैं तो हो सकता है आपके किसी एक मसले का हल, किसी एक परेशानी का हल और कोई एक ऐसी हाजत जो सालों से पूरी नहीं हो रही थी, इस अमल की वजह से अगर वो पूरी हो जाती है तो आप यकीन करें मेरा वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाता है। अल्लाह वालों, रूहानी इजाज़त के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख दें, आपको अमल की इजाज़त उसी वक्त मिल जाएगी। अल्लाह वालों, ये कारोबार के लिए आप करेंगे तो इंतहाई ज़बरदस्त अमल है। छोटा सा अमल है, छोटी सी सूरत है और सिर्फ़ 3 टमाटर पे आपने इस अमल को करना है। अल्लाह वालों, कारोबार है लेकिन कारोबार में बरकत नहीं है, पैसा आता है मगर पता नहीं चलता कि कहाँ ख़र्च हो जाता है, खाने वाले ज़्यादा हैं, कमाने वाला एक ही है, पूरी नहीं पड़ती, महंगाई की वजह से कमर टूट गई है। तो अल्लाह वालों, एक बार इस वजीफ़े को आज़मा लें। आप घर में, मेरी माएँ और बहनें तो आसानी के साथ इस वजीफ़े को कर सकती हैं। टमाटर हर घर में मौजूद होते हैं और छोटी सी ये सूरत है सूरतुल कौसर, ये हर इंसान को, छोटे बड़े बच्चों को भी याद होती है। ये इतनी मुक़द्दस और सूरत है कि बच्चा इसको ज़ुबानी याद कर लेता है। और अल्लाह वालों, दौलत चाहिए,
پیسہ چاہیے، رزق کی برسات چاہیے، رزق میں برکت چاہیے، فراوانی چاہیے۔ اللہ والو گھر سے بیماریاں ختم کرنا چاہتے ہیں، لڑائی جھگڑے ختم کرنا چاہتے ہیں، ہر قسم کی بندش ختم کرنا چاہتے ہیں، بچیوں کے رشتے نہیں ہو رہے، بیٹوں کو نوکریاں نہیں مل رہی۔ اللہ والو رشتے آتے ہیں لیکن بات نہیں بنتی، بات بنتی ہے تو بگڑ جاتی ہے۔ ایسی رشتے پہ جادو کے ذریعے بندش لگی ہے، یہ نظر بد کا اثر ہے، تمام کا تمام اس وظیفے کی وجہ سے ختم ہو جائے گا۔ اس وظیفے کو آپ نے کرنا کیسے ہے، آتے ہیں مکمل تفصیل کی طرف۔ اللہ والو آپ نے کسی بھی دن اس عمل کو کر لینا ہے۔ سب سے بڑی بات اس وظیفے کی یہ ہے، اگر آپ پہلے سے ہی کوئی عمل یا وظیفہ کر رہے ہیں تو آپ درمیان میں ہی اس وظیفے کو بھی پڑھ سکتے ہیں، یہ کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ اللہ والو آپ نے پاک صاف حالت میں پاک صاف جگہ پر بیٹھ جانا ہے اور 3 ٹماٹر لے لینے ہیں۔ آپ نے بالکل تنہائی والی جگہ پر بیٹھنا ہے جہاں پر آپ کو کوئی ڈسٹرب نہ کرے۔ اب آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اللہ والو رحمتوں اور برکتوں اور فضیلتوں والے نبی پر رحمتوں اور برکتوں والا درود پڑھا کریں۔ درود پڑھنا کتنا اجر و ثواب کا کام ہے آپ سب لوگوں کو پتہ ہی ہوگا۔ اتنی برکت، اتنی رحمت اس کے پڑھنے سے آتی ہے، اور جب پڑھ کر نبی کو ہدیہ کیا جائے تو اس کی تو کیا ہی بات ہے۔ 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے آپ نے، اس کے بعد 33 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اللہ والو آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھا، اس کے بعد 33 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ۔ پھر آپ نے 1 ٹماٹر اپنے سیدھے ہاتھ میں پکڑ لینا ہے اور اس پر 3 مرتبہ پھونک مار دینی ہے، یعنی کہ 3 بار آپ نے دم کرنا ہے اور اس کو الگ سے رکھ لینا ہے۔ اب آپ نے دوسرا ٹماٹر اٹھا لینا ہے اور اس پر بھی 33 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے اور 3 مرتبہ پھونک مار دینی ہے۔ اللہ والو یاد رہے کہ آپ نے 33 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے تو ساتھ میں 33 مرتبہ ہی بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے ٹماٹر پر پھونک مار دینی ہے اور پھر تیسرا ٹماٹر اٹھا لینا ہے، اس پر بھی آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ 33 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے اور اس پر بھی 3 مرتبہ پھونک مار دینی ہے اور اس کو بھی الگ رکھ دینا ہے۔ آخر میں پھر آپ کو 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ اللہ والو یہ عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے ان ٹماٹروں کو اس انسان کو کھلانا ہے جس کی بیماریاں نہ ختم ہوتی ہوں، جس پر جادو جنات کے اثرات ہوں، جس پر نظر بد ہو، جس پر بندش لگی ہو یا رکاوٹ ہو گئی ہو، جادو کے ذریعے ہو گئی ہو یا نظر بد کے ذریعے رکاوٹ لگ گئی ہے۔ اس ٹماٹر کو کھاتے ہی تمام اثرات چیخیں مار کر باہر نکل جائیں گے اور پھر کبھی بھی اس کے جسم میں دوبارہ داخل نہیں ہوں گے۔ یہ بہت ہی پاورفل اور نایاب عمل ہے۔ جو اس ٹماٹر کو کھائے گا اس کا کاروبار چمک اٹھے گا، ترقی کرے گا، بے برکتی ختم ہوگی، اس کی زندگی بدل جائے گی، خوشحالیاں ہی خوشحالیاں آ جائیں گی زندگی میں۔ تمام پریشانیاں جو پیسے کی وجہ سے ہوئی تھی وہ تمام کی تمام ختم ہو جائیں گی۔ اللہ والو اتنا پیسہ آئے گا، اتنی رحمت اللہ کی ہوگی کہ آپ کے ہمسائے بھی مالا مال ہو جائیں گے اس رحمت سے۔ اللہ والو آپ کو تو جو اللہ رزق عطا فرمائے گا، آس پاس میں جتنے لوگ ہوں گے وہ بھی اس رحمت کے دائرے میں آ گئے تو اللہ ان پر بھی کرم فرمائے گا۔ صرف اور صرف 3 ٹماٹر لینے ہیں، 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے اور 33 بار سورۃ الکوثر کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے۔ تینوں ٹماٹروں پر الگ الگ آپ نے 33 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے۔ پھر آخر میں تینوں ٹماٹر اکٹھے کرنے کے بعد آپ نے 7 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ کر اکٹھا تینوں ٹماٹروں پر دم کر لینا ہے۔
ہے۔ اس کے بعد یہ ٹماٹر آپ نے سیو کر لینے ہیں۔ جو گھر میں بیمار ہے، رشتوں کی بندش ہے تو بچیوں کو کھلائیں، کاروبار کی بندش ہے تو خود بھی کھائیں، بلکہ جتنے افراد ہیں گھر کے وہ سب لوگ اس ٹماٹر کو کھا لیں۔ جیسے ہی کھاتے جائیں گے آپ اللہ رب العزت کی رحمت اور معجزات اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ اللہ نے آپ پر کتنا کرم فرمایا۔